बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। होम्योपैथिक के इस चैनल में खुश आमदीद। मैं हूँ डॉक्टर आबदा फ़ारूक, आपके इस चैनल में सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आप जो हैं वो होम्योपैथिक का ही चैनल देख रहे हैं, जिसमें मैं आपको बताने जा रही हूँ होम्योपैथिक की मेडिसिन के हवाले से, नेट्रोम्योर के हवाले से। नेट्रोम्योर क्या चीज़ है, नेट्रोम्योर जो है वो किस मेडिसिन से बनी है, मतलब उसकी जो है वो क्या है, उसकी इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, उसकी कंपोजिशन क्या है, वो कैसे तैयार होती है, और उससे जो है वो आम ज़बान में क्या कहते हैं। नेट्रोम्योर जो है वो होम्योपैथिक की बहुत बहुत बेस्ट मेडिसिन है। बहुत इसका जो है वो यूज़ किया जाता है। ये मेडिसिन बहुत काम की है। ये मेडिसिन जो है वो चूँकि सॉल्ट से बनी हुई है, बायोकेमिक मेडिसिन है, नमक से बनी हुई ये जो दवा है, ये इसको NaCl भी कहा जाता है। और ये हमारे जिस्म में जो सॉल्ट के जो लेवल्स हैं, फ्लक्चुएट्स हो जाते हैं, उनको ये बैलेंस करता है। और बैलेंस करते हुए मेंटल फिज़िकल सिम्टम्स हमारे जो है वो ठीक करता है। उसमें जो चेंज आ जाता है उसमें ठीक करता है। यानी कि हाइपोनाइट्रिकम और हाइपरनाइट्रिकम के लेवल को जो है वो बैलेंस करता है, जिसमें चिड़चिड़ापन हो जाना, सर दर्द बहुत ज़्यादा हो जाना, या पढ़ाई के दौरान या टीवी वगैरह बहुत ज़्यादा देखने से या कंप्यूटर वगैरह के इस्तेमाल से जो है वो प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। या बहुत सी प्रॉब्लम्स जो हैं वो लड़कियों में होती हैं, जो कि पीरियड्स के टाइम के बाद या टाइम से पहले जो है वो सिर में दर्द बहुत ज़्यादा रहता है। क्रॉनिक हेडेक के लिए ये बहुत अच्छी मेडिसिन है, बट शर्त ये है कि इसको जो है वो बहुत तरीके से इस्तेमाल किया जाए, यानी कि इसकी पोटेंसी का जो है वो बहुत अच्छे से ख्याल रखा जाए। नेट्रोम्योर जो है वो हेडेक की बहुत अच्छी दवाई है, ख़ास तौर पे वन साइडेड अगर आपको हेडेक है और काफ़ी अरसे से है, उसके साथ आपको नोज़िया भी आता है, तो आप जो है वो हाई पोटेंसी का इंतखाब करें, यानी कि 200 पोटेंसी में या 1 m पोटेंसी में जो है वो आपने इंतखाब करना है। आगे चल के मैं आपको बताऊंगी कि होम्योपैथिक की ये जो मेडिसिन है नेट्रोम्योर, ये आपने कैसे यूज़ करनी है। सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया कि ये जो है वो बहुत ज़्यादा जो है ना सेंसिटिव लोगों के लिए जो है वो ये मेडिसिन बहुत बेस्ट है, यानी कि वो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े लोग और सेंसिटिव लोग, यानी कि जिनके जब सर में दर्द होता है तो हथौड़े मारने वाला सर में दर्द होता है, और वो कहते हैं कि आगे से चिड़चिड़े हो जाते हैं। अगर ऐसे लोग हैं तो या सुन रहे हैं, तो आप जो है वो नेट्रोम्योर का इस्तेमाल लाजमी करें। एंग्जाइटी के डिसऑर्डर में ये काम आता है, बहुत बेस्ट मेडिसिन है। मैं आपको इसके 5 बेनिफिट्स बता रही हूँ जिसमें ये जो है वो यूज़ होता है। एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स जिसमें बहुत ज़्यादा हो जो है वो उसमें घबराहट बहुत ज़्यादा होती है। घबराहट जो है वो ज़्यादा सोचने से होती है, पुरानी बातें सोचने से होती हैं। पुरानी बातों को सोच सोच के बंदा कहता है कि ये अभी मेरे साथ ऐसा हुआ वैसा हुआ, और ये डिस्कशन जो है वो चलते फिरते आपके दिमाग में चलती रहती है। बोलते वक्त भी आपको ऐसा लगेगा कि जैसे मैं बहुत रिज़र्व्ड हूँ, मैं बहुत सारी बातें नहीं कह पाता हूँ या नहीं कह पाती हूँ, और या मैंने वो बातें नहीं कही थी, मुझे कह देनी चाहिए थी। बिल्कुल आपको नफ़रत सी होने लगती है अपने आप से, और घबराहट सी होती है। ऐसी प्रॉब्लम में जो है वो आप एंग्जाइटी के टाइम पे भी जो है वो नेट्रोम्योर बहुत बेस्ट और इफ़ेक्टिव रोल अदा करती है। इसके अलावा डिप्रेशन में जब मरीज़ चला जाता है, बहुत से क्रॉनिक पेशेंट्स होते हैं जिनको जो डिप्रेशन में चले जाते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते हैं और बहुत ज़्यादा सोचने हैं रहते हैं, जिसकी कोई कॉज नहीं है, बस ज़्यादा सोचने की वजह से डिप्रेशन में चले जाते हैं। कोई पुराना उनका दुख हो, या कोई पुराना साथी उनका खो गया हो, या बिछड़ गया हो, या फौत हो गया हो, या वो चला गया हो, तो उससे जो है वो इनको डिप्रेशन होने लगता है। और इसके अलावा या फिर ऐसे भी कोई लोग होते हैं जिनको जो है वो सेक्सुअल अब्यूज़ हो जाए और उनकी ईगो हर्ट हो जाए, तो ऐसे लोगों के लिए भी जो है वो नेट्रोम्योर बहुत बेस्ट है। नेक्स्ट है आपकी नेक्स्ट बेनिफिट नेट्रोम्योर की जो है जिस पे बहुत अच्छा काम करती है, वो है इंसोम्निया के पेशेंट के लिए, यानी कि जिनको रात को नींद नहीं आती है। अब जाहिर सी बात है
اوور سینسٹیو ہے، اوور تھنکنگ بھی ہے، اور اس کے علاوہ ڈپریشن بھی ہو رہا ہے، تو رات کو نیند بھی نہیں آئے گی، بے چینی رہے گی، اور ہارٹ بیٹ آپ کی جو ہے وہ اس کی ردم میں خرابی آ سکتی ہے۔ جب لیٹنے کے لیے جائیں گے تو آپ کو جو ہے وہ بہت سی باتیں جی مائنڈ میں آ جائیں گی، اس نے یہ کہا تھا، اس نے یہ کیوں نہیں کیا، جیسی مطلب سکون سے آپ لیٹنے لگتے ہیں تو آپ کو جو ہے وہ انسومنیا کی پرابلم یا خواب میں آپ کو تھاٹس آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو ریفلیکشن جو بھی آپ سوچتے ہیں وہ پھر آپ کو خواب میں نظر آتے ہیں۔ تو اس کے لیے بیسٹ یہ کہ ہومیوپیتھک کی میڈیسنس جو ہے وہ اس کا استعمال کیا جائے۔ نمبر 5 میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہارمونل ڈس آرڈرس کے لیے بھی جو ہے یہ بہت بیسٹ میڈیسن ہے نیٹرم میور، جیسے کہ فار ایگزامپل جن لوگوں کو ایشو ہو جاتا ہے، ہارمونل ڈس آرڈرس ہو جاتی ہیں، جیسے تھائرائڈ کا پرابلم ہو جاتا ہے، پروسٹیٹس کا پرابلم سٹارٹ ہو جاتا ہے، ٹیسٹوسٹیرون کا پروسیس ہو جاتا ہے، انسولین ڈائبٹیز کے پیشنٹس کو اپ اینڈ ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ایسے لوگ بھی ہوتی ہیں، ایسی فیمیلز ہوتی ہیں جو کنسیو نہیں کر پا رہی ہوتی ہیں ہارمونل ڈس آرڈرس کی وجہ سے، فالیکلز نہیں بن رہے ہوتے، تو ایسے لوگوں کے لیے بھی جو ہے وہ نیٹرم میور بہت بیسٹ ہے، کیونکہ یہ ایک نارمل سا سالٹ ہے، جیسے NaCl ہے ہماری باڈی میں، اس کی فلکچویشنز کی وجہ سے جو ہے یہ پرابلمس ہوتی ہیں۔ یہ بہت سمپل سی میڈیسن ہے، آپ نے کیسے اس کا استعمال کرنا ہے وہ میں آگے چل کے بتاتی چل رہی ہوں۔ 6X میں آپ نے ہومیوپیتھی کی میڈیسن 4 ٹیبلٹس آپ نے یوز کرنی ہے، 10 سے 15 منٹ کا وقفہ دینا ہے، اور پھر آپ نے یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے۔ اگر آپ کو انگزائٹی ایپیسوڈک آتی ہے، بار بار ہوتی ہے، تو آپ نے جو ہے وہ نیٹرم میور جو ہے وہ 200 پوٹینسی میں استعمال کرنی ہے، ہائی پوٹینسی میں، اور 4 ٹیبلٹس اپنے منہ میں رکھنی ہے۔ کیسے آپ نے لینی ہے؟ ارلی مارننگ آپ نے لینی ہے، خالی پیٹ لینی ہے، 21 دن تک آپ نے لینی ہے، اور پھر دیکھیے اس کے ریزلٹس کہ آپ کو بار بار جو انزائٹی کے اٹیکس ہوں گے یا جو پرابلم ہو رہی ہوگی وہ آپ کو نہیں آئے گی۔ اس کے علاوہ جن لوگوں کو نیند نہیں آتی ہے، نیند نہ آنے کے لیے جو ہے وہ میں آپ کو یہ کہوں گی کہ 200 پوٹینسی میں آپ استعمال کریں گے نیٹرم میور۔ رات کو آپ نے لینی ہے 4 ٹیبلٹس، ٹھیک ہے، اور یہ میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہ لمبے عرصے تک کام کرتی ہے، 21 دن آپ لیں گے، اسی طرح خالی پیٹ لیں گے، صبح یا رات کو آپ نے جو ہے وہ اس کی 4 ٹیبلٹس اپنے منہ میں رکھنی ہے، اور سکون سے جو ہے نا اپنے سر کی مالش وغیرہ کر کے سو جانا ہے۔ آپ کو بہت اچھی نیند آئے گی۔ 21 ڈیز میں 3 ہفتے آپ نے استعمال کرنا ہے، اور اس کے بعد دیکھیے آپ کا کیسے سر میں آرام آتا ہے۔ اس کے انسومنیا کا جو ہے وہ پرابلم ختم ہو جاتا ہے، یعنی کہ جن کو رات کو نیند نہیں آتی۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہیڈ ایک کا جن کو پرابلم رہتی ہے، ہیڈ ایک بہت زیادہ درد رہتا ہے، بے چینی ہوتی ہے، سر جیسے کٹ رہا ہوتا ہے ہمارا، تو 1 میں آپ نے 4 ٹیبلٹس یوز کرنی، اور یہ اٹیکس اگر بار بار آپ کو آتے ہیں تو آپ نے اس کی جو ہے وہ اسی طرح سے ڈوز لینی ہے۔ 200 پوٹینسی میں آپ نے اس کی 4 جو ہے وہ گولیاں زبان پہ رکھنی ہیں، صبح ایمٹی اسٹمک آپ نے لینا ہے، اسی طرح 21 دن تک آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے، اور پھر اس کا رزلٹ دیکھیے بہت زبردست آئے گا۔ ہیڈ ایک کے لیے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ نے 1 میں بھی یوز کر سکتے ہیں، اگر آپ کو بار بار ہوتا ہے اٹیک، 2 سے 3 دفعہ ہوتا ہے، تو آپ نے بہت زیادہ اس میڈیسن کو استعمال نہیں کرنا، لیکن 2 سے 3 دفعہ تک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو 2 سے 3 دفعہ کے لیے آپ نے 200 پوٹینسی میں لے لی، لیکن اگر آپ کو بار بار نہیں ہوتا، کبھی کبھار ہوتا ہے، تو آپ 1 لیں اور 4 ٹیبلٹس لیں، اور اسی طرح سے 21 ڈیز تک آپ 21 ڈیز تک آپ لیتے رہیں، 3 ہفتے، تو آپ کے سر میں آرام آ جائے گا۔ تو یہ تھی میں نے آپ کو ایک کیوٹ کنڈیشن بھی بتا دی کہ آپ کے ہیڈ ایک میں پین ہو رہا ہے، تو آپ نے 1 لے لی۔ اگر آپ کو کرونک ہے تو آپ 200 سنگل ڈوز میں آپ استعمال کریں گے، یعنی کہ نیٹرم میور ہی آپ نے استعمال کرنی ہے، اس کے علاوہ آپ نے اور کوئی میڈیسن نہیں یوز کرنی۔ نیٹرم میور آپ یوز کریں گے، 4 ٹیبلٹس آپ نے یوز کرنی ہے 21 ڈیز کے لیے۔ یہ تھی ہومیوپیتھی کی میڈیسن جو کہ میں نے آپ سے ڈسکس کی۔ بہت زبردست سالٹ ہے یہ،
اور یہ ہمارے جسم میں بہت اچھا کام کرتی ہے۔ اگر کسی کا کوئی کویشچن ہے وہ لازمی پوچھے۔ اس کے علاوہ میرے چینل پہ جو لوگ نیو ہیں وہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور اس کے علاوہ جو کوئی فیڈ بیک دینا چاہتا ہے یا نیٹرم میور کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو وہ لازمی پوچھیں۔ میرے چینل پہ ضرور ساتھ جڑے رہیے، دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے، بیل آئیکن کو لازمی دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔ تھینک یو۔